अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, अक़वाम की ज़िंदगी में ऐसे दिन आते हैं, ऐसे अलमनाक दिन आते हैं, ऐसे अलमनाक होलनाक सानियात हो जाते हैं कि वो कभी भी उनको फरामोश नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर भी एक ऐसा ही अलमनाक सानिया, ऐसा दिल खराश वाक़या अभी भी मौजूद है कि पूरी कौम हैरत और सदमे का शिकार है और अभी भी उन सवालात के जवाबात तलाश करने की कोशिश कर रही है जो इस वाक़े के बाद जन्म लेते हैं। जी, मैं बात कर रही हूँ सानिया 9 मई की, जिसके अंदर हम देखते हैं कि पाकिस्तान की कौमी सलामती के ज़ामिन रियासती इदारों के ऊपर डायरेक्टली कुछ सियासी शरपसंद सियासी मकासद का लिबादा ओढ़े हुए अपने सियासी अज़ाइम को लिए हुए जो है वो हमलावर हो जाते हैं, लोगों को उकसाते हैं, मुल्क में खाना जंगी की एक सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश की जाती है। और हम देखते हैं कि ये तमाम सिलसिला चल पड़ता है, ये उसी का तसलसल होता है कि हम देखते हैं कि एक जानिब मिडल ईस्ट के अंदर भी बहुत सारी क़ुव्वतें मुतारिक हुई कि वहाँ पर खाना जंगी कराई गई, वहाँ पर अपनी अफवाज के ऊपर हमले कराए गए, अपनी हुकूमतों के ऊपर हमले कराए गए और उसके पीछे आपको पता चलता है कि कुछ और एलिमेंट्स जो है इजराइल स्पॉन्सर्ड एलिमेंट्स जो है वो उसके पीछे पाए गए और अब इस वक्त मिडल ईस्ट की जो सिचुएशन है वो सबके सामने है। तो उसी की सिलसिले की एक कड़ी हमने पाकिस्तान में सानिया 9 मई के दिन देखी और ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तान के अंदर जो ये मोड़ आया है, जो नाजुक तरीन मोड़ आया है, ये लगता है कि भाई मुल्क का अब शिराजा जो है बिखर जाएगा। मगर पाक फौज ने, पाकिस्तान के रियासती इदारों ने बहुत सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया, उस तरीके से रिएक्ट नहीं किया फौरी तौर पर, बल्कि उनको इनफ स्पेस दी कि वो अपनी जो स्ट्रैटेजी है वो उसको रिकैलिब्रेट करें, वो ज़रा सोच विचार कर लें कि ये हम क्या कर रहे हैं। उनको सोच विचार करने का मौका मिला, मगर जो मनसूबा साज थे, सहूलतकार थे, जो जिम्मेदारान थे सानिया 9 मई के, उनकी पूरी कोशिश थी कि पाकिस्तान को, जब हमने आईएमएफ को खत लिखा वो काम नहीं कर सका, जब हमने पाकिस्तान को श्रीलंका बनाने की बात की इन्वेस्टर्स को हमने मैसेज दिया कि पाकिस्तान तो डिफॉल्ट होने वाला है, श्रीलंका बनने वाला है, उस वक्त वो वाली भी उनकी हरकत काम ना आई, तो अब उन्होंने सानिया 9 मई करके रियासत पाकिस्तान के ऊपर ही हमला कर दिया। कहाँ हम एक इस वक्त इस नैच के पर मौजूद थे, अब भी उन कुछ किरदारों की जानिब भी आते हैं, मगर सवाल इस वक्त ये मवाजना थोड़ा सा ये करना है कि उस वक्त जब पाकिस्तान कहाँ खड़ा था, इस वक्त देखते हैं कि पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। पाकिस्तान के रियासती इदारों की कोशिशों से हम देखते हैं जो SIFC का एक बड़ा फाल किरदार है और पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के रियासती इदारे जिस तरीके से भरपूर अपनी तवानाई लगा रहे हैं पाकिस्तान को मुस्तहकम करने के लिए, मजबूत करने के लिए, तो उसके समरात हमें इस तरीके से मिल रहे हैं कि पाकिस्तान को गुज़िश्ता 2 हफ्तों के दौरान तकरीबन 5 खुशखबरियाँ मिलती हैं। आप देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है रेमिटेंसेस रिकॉर्ड सतह के ऊपर पहुँच जाते हैं। मार्च के महीने में $4.1 बिलियन रेमिटेंसेस, और ये तमाम पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तान की क़यादत, सियासी और उसकी क़यादत के ऊपर एतमाद का मज़हर होता है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का। अच्छा, फिर इसके बाद हम ये देखते हैं कि फिच ग्लोबल जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है उसने पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग इंप्रूव कर दी है CCC प्लस से B नेगेटिव के ऊपर, और उन्होंने बाकायदा पाकिस्तान की जो मुआशी तसलसल है, मुआशी इस्तेहकाम है, उसके बारे में एक अच्छी नवीद सुनाई, बड़े अच्छे इंडिकेटर्स उन्होंने अपनी रिपोर्ट के अंदर मेंशन किए। अच्छा, फिर इसके अलावा हम देखते हैं कि पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम होता है जिसके अंदर बड़े बड़े दुनिया के माइनिंग जाइंट्स पाकिस्तान में आते हैं, MOU साइन करने की बातें होती हैं, पाकिस्तान की जो मादनियात की दौलत है, मादनी दौलत, उसको एक्सप्लोर करने के लिए, उसकी तलाश के लिए और उसका जो पोटेंशियल है उसको पाकिस्तान की तरक्की के लिए यूटिलाइज करने के लिए काम के ऊपर काम बल्कि शुरू हो गया है। मुआहिदात के ऊपर बात हो रही है, इसका तमाम की तमाम सिचुएशन जो पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रही है। अच्छा, फिर एक और बहुत बड़ी कामयाबी कि पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख के अंदर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं उनको बाकायदा मदऊ किया जाता है, उनको रियासती गेस्ट का दर्जा दिया जाता है, उनको यहाँ पर ठहराया जाता है और उनको जो है ऐसे मौके फराहम किए जाते हैं, उनको ऐसे ऐसे शोबे दिखाए जाते हैं, उनको बाकायदा गाइड किया जाता है कि पाकिस्तान के अंदर अगर आपने काम करना है, सरमायाकारी करनी है, तो ये वो शोबे हैं, आपको पूरी गारंटी देते हैं। आर्मी चीफ ने बाकायदा उनको यकीन दिलाया कि आपके साथ रियासत है, आपको पूरी सिक्योरिटी की गारंटी है, आपको जो है तरजीह बुनियादों के ऊपर तमाम सहूलियात फराहम की जाएंगी, आप पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी करें, पाकिस्तान के अंदर अपना टैलेंट, अपनी एक्सपर्टीज़ जो है, अपना नॉलेज और अपनी वर्क एथिक जो है पाकिस्तान में लेकर आएँ। पाकिस्तान की मईशत के अंदर भरपूर किरदार अदा करने के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो है एक मिशन पाकिस्तान में मौजूद था और उन्होंने पाकिस्तान के साथ अपनी लॉयल्टी जो है, अपनी मोहब्बत, उसका तकाजा पूरा कर दिया और ये पाकिस्तान की अस्करी क़यादत के ऊपर, पाकिस्तान के रियासी इदारों के ऊपर एतमाद का बेहतरीन मज़र था कि 80 से ज़ायद ममालिक से ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो बड़ी तादाद में पाकिस्तान आते हैं। फिर 5वीं खबर की
جانب میں آ رہی ہوں. ہم دیکھتے ہیں کہ امریکی کانگریس مین کا ایک ڈیلیگیشن پاکستان میں آتا ہے اور وہ سپہ سالار سے بھی ان کی جب ملاقات ہوتی ہے وہ قطعی طور پر پاکستان کے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت نہیں کرتے, کسی بھی طور پر جو ہے وہ پاکستان کے عدالتی معاملات کے اوپر سوالات نہیں اٹھاتے جیسا کہ تصور کیا جا رہا تھا. اور اس کے برعکس وہ کیا کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے اکنامک کوپریشن کیسے بڑھانا ہے, اسٹریٹجک کوپریشن کے اوپر بات ہوتی ہے. اور سب سے اہم ترین پاکستان کا اس خطے کی اسٹیبلٹی امن و استحکام کے لیے جو پاکستان کا ایک لازوال کردار ہے, پاکستان کی جو ایک کلیدی طور پر پاکستان کی جو اہمیت ہے اس کو وہ باقاعدہ ہائی لائٹ کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ پاکستان کی لازوال قربانیوں کا اعتراف بھی کرتے ہیں اور اس امید کا بھی اظہار کرتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ آئندہ بھی اس خطے کے امن و استحکام کے لیے کام کرتا رہے گا. اور یہ پاکستان اور امریکہ کے جو پازیٹیو تعلقات ہیں, پاکستان اور امریکہ کی ایک آئرن کلیڈ ریلیشن شپ کی جانب جو ہے آغاز شروع ہو گیا ہے. اب یہ مزید جو ہے یہ تعلقات ہموار ہوں گے ایک ایسے کانٹیکس کے اندر جب امریکہ جو ہے پوری دنیا کے اوپر اپنے دوستوں کے اوپر بھی, دوست ممالک کے اوپر بھی ٹیرف لاگو کر رہا ہے اور امریکہ کے تعلقات جو ہے وہ خراب ہو رہے ہیں. مگر پاکستان کے ساتھ آپ دیکھیں کہ یہ ہماری بہترین سفارتکاری کا ایک بہترین مظہر ہے کہ ہمارے امریکہ کے ساتھ بلکہ تعلقات امپروو ہو رہے ہیں اور ہمیں جو ہے یہ آرٹ اس وقت سمجھ آ گیا, ہم اس آرٹ کو بہترین پلے کر رہے ہیں. دا آرٹ آف ڈپلومیسی, بیلنس ڈپلومیسی کے ایک جانب سپر پاور چائنا, دوسری جانب سپر پاور امریکہ, اس کے درمیان ہم نے بیلنس کیسے سٹرائک کرنا ہے. اچھا پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت جو ہے بیرن لینڈ جو ہے, جو آپ کی جو بنجر زمینیں پڑی ہوئی تھیں ان کو دوبارہ آباد کرنے کے لیے پاکستان کی فوڈ سیکیورٹی, پاکستان کی فوڈ باسکٹ کو سیکیور کرنے کے لیے کام شروع ہو چکا ہے. اس کے اندر بھی آپ دیکھتے ہیں SIFC اور پاکستان کے اداروں کا بہت بڑا کردار ہے, انہی کا یہ انیشیٹو ہے. پھر پاکستان کے نیوی نظام کی ترویج شروع ہو گئی ہے, اس کا نئے سرے سے اس کو ریویمپ کیا جا رہا ہے تاکہ پاکستان کی جو بڑھتی ہوئی زراعت کی اس وقت جو ضروریات ہے اس کو پورا کیا جا سکے. اور پاکستان کو چونکہ ڈیفینیٹلی کلائمیٹ چینج کے تناظر میں بھی مزید جو ہے واٹر ریزروائرز کی, پانی کے ذخائر کی ضرورت ہے, چونکہ فلڈز آتے ہیں ہمارے پاس, اس پانی کو سٹور کرنے کا کوئی میتھڈ نہیں ہوتا, تو مزید کینالز بھی بنائی جا رہی ہیں. تو یہ کام بھی اس وقت جو ہے بڑی تیزی کے ساتھ جاری ہے. اب اس کانٹیکس کے اندر پاکستان جہاں پر کھڑا ہوا ہے اور پاکستان کے عالمی جو کریڈٹ ریٹنگ ادارے ہیں پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی زبردست خبریں دے رہے ہیں. پاکستان جو ہے اس وقت, جیسے کہ سپہ سالار نے بڑا واضح کہا کہ پاکستان نے جو ہے وہ اس وقت ترقی کر رہا ہے, ترقی کی راہ پر گامزن ہے. اب سوال یہ نہیں ہے کہ پاکستان نے کب ترقی کرنی ہے, کس طریقے سے کرنی ہے, پاکستان کا گروتھ پوٹینشیل کیسے انلیش ہوگا, اب یہ سوالات نہیں ہیں. سوال اس وقت یہ ہے کہ پاکستان نے اب کتنی تیزی سے ترقی کرنی ہے. سپہ سالار نے بڑا واضح طور پر دو ٹوک کا پیغام دے دیا. اور اس کے علاوہ چونکہ آرمی چیف کا پیغام جو ہوتا ہے وہ چونکہ ہر افسر, ہر جوان کے دل کی آواز ہوتا ہے, اس کی دل کی ترجمانی ہوتا ہے, تو اس کانٹیکس میں ان کا یہ والا جملہ بھی بہت امپورٹنٹ تھا کہ انہوں نے بیرون ملک مقیم اور پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے اندرونی بھی ایسے ایلیمنٹس ان کو واضح طور پر تنبیہ کر دی کہ آپ لوگ جو سوشل میڈیا کے اوپر جس قسم کی جو آپ ٹرینڈز چلا رہے ہیں, جو خبریں وغیرہ دے رہے ہیں پاکستان مخالف, ریاست مخالف, ان کا پوری قوم جو ہے وہ بائیکاٹ کرے. اور اس کو بھی ان کو جو ایسے ایلیمنٹس کو بھی انہوں نے جو سختی سے وارننگ دی ہے. تو اب سوالات یہاں پر جو ہیں وہ بہت سارے ایڈریس ہو جاتے ہیں کہ جو بھی ایسی قوتیں, جو بھی ایسے ایلیمنٹس جو پاک فوج کی جو فولادی دیوار ہے اس کے ساتھ ٹکرائیں گے تو پاش ہو جائیں گے, ان کو کامیابی نہیں ملے گی. چاہے وہ والے ایلیمنٹس جو جنہوں نے سانحہ 9 مئی کرایا, چاہے وہ ایلیمنٹس جو باہر بیٹھے ہوئے پاکستان کے خلاف ٹرینڈز لاتے ہیں, ریاست کے خلاف لابنگ کرتے ہیں, پاکستان کے خلاف بلز لانے کی کوشش کرتے ہیں, ان سب کو جو ہے ایک تو پاکستان کے اندر ہونے والے جو تمام پازیٹیو ڈائنامکس ہیں ان کے ذریعے سے بھی جواب مل گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو سپہ سالار ہیں اور ہمارے جو عسکری ادارے ہیں ان کی پرفارمنس کے ذریعے سے بھی ایک بڑا عمدہ جواب مل گیا کہ پاکستانی قوم کا, حالانکہ ہمارے ہاں بڑی زیادہ فالٹ لائنز ہیں, آپ دیکھ لیں کہ ہمارے ہاں لسانی فالٹ لائن موجود ہے, ہمارے یہاں ڈویژنس بہت زیادہ ہیں, کلچرل ڈویژنس بہت زیادہ ہیں, ہمارے یہاں سیکٹیرین ڈویژنس بھی ہمارے یہاں موجود ہیں, ہمارے یہاں جو علاقائی اور لسانی ڈویژنس ہمارے یہاں موجود ہیں. ان تمام چیزوں کے باوجود ہماری جو قوم کو جو ایک بائنڈنگ فیکٹر, جو ایک چیز گلو کی طرح جوڑ کے رکھتی ہے وہ پاکستان کی فوج ہے. اس گلو کو اکھاڑنے کی پہلی بار جو کوشش کی گئی تھی وہ سانحہ 9 مئی کے وقت کی گئی تھی کہ یہ جو گلو ہے جس نے پوری قوم کو جوڑا ہوا ہے, تمام کے تمام تضادات کے باوجود پاکستان
ایک خوبصورت گلدستہ ڈفرینٹ اقوام کا، ڈفرینٹ نسلوں کا، ڈفرینٹ کلچرز کا، یہ جو خوبصورت گلدستہ ہے، یہ ڈفرینٹ مذاہب کا گلدستہ، اس کو جوڑنے والی جو قوت ہے وہ پاکستانی فوج ہے. اور اس گلدستے کو جب پاش پاش اس کا شرازہ بکھرنے کی جب کوشش 9 مئی کے روز کی گئی تھی، تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے پاکستان کی تقدیر بدل دینے والے سٹیپس ہوئے، ڈرامیٹک سٹیپس ہوئے. عسکری اور سیاسی قیادت نے مل کر کس طریقے سے جو ہے پاکستان کو وہ دوبارہ اس سانے کے اثرات سے بچایا، اور آج پاکستان وہاں پر کھڑا ہے کہ اب سوال وہی ہے کہ ہم نے کتنی تیزی سے ترقی کرنی ہے. اپنی میزبان سارا خان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.